ڈی ایس پی سرکل اعلی موسیٰ ریاض الحق کی قیادت میں پولیس شہداء کے دن ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی تھانہ صدر لالہ موسیٰ سے شروع ہو کر مین بازار چوک میلاد چوک جیری روڈ پر آ کر اختتام پذیر ہوئی۔ اس ریلی میں پولیس ملازمین جن میں ایس ایچ او تھانہ سری لالہ موسیٰ رانا عامر سعید، ایس ایچ او تھانہ صدر طارق شفیع و دیگر شامل تھے۔ ان کے علاوہ لالہ موسیٰ کے تاجران اور صحافی برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی، جن میں ایڈمنسٹریٹر بلدیہ لالہ موسیٰ شبیر احمد بھٹی، مرزا ریاست علی، سید کنوز القادر بخاری، مٹھو شاہ اور صدر طارق سمیت دیگر شامل تھے۔ میلہ چوک پر ریاض الحق اور دیگر معززین نے شہداء کی قربانی کے حوالے سے روشنی ڈالی اور ان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ رپورٹ رانا تنویر صدیقی، جذبہ نیوز، لالہ موسیٰ۔ امیگریشن اور تارکین وطن کی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔